जब भी कोई आपसे पूछे कि भैया क्या मकसद है मुसलमान का, और बड़े बड़े फैंसी अल्फाज में गोरे भी पूछते हैं, व्हाट इज योर पर्पस हियर, व्हाट इज द पर्पस ऑफ लाइफ, एवरीवन इज ट्राइंग टू सर्च फॉर इट फ्रॉम एनी कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड, एनी इंटेलेक्चुअल राइजेस अप, बगैर स्कूल लेवे या पीएचडी फ्रॉम येल एंड हार्वर्ड करने के बाद, जितनी मर्जी उम्र हो या जितनी छोटी उम्र हो, जब भी ये सवाल पूछा जाए कि पर्पस ऑफ लाइफ क्या है, तो मुसलमान से बेहतर कोई जवाब नहीं दे सकता उसका, हमारा पर्पस ऑफ लाइफ क्या है। हमें कैसे पता चलता है कि मुसलमान से ज़्यादा बेहतर कोई जवाब, मुझे कैसे पता? बिकॉज दुनिया में कोई भी ऐसा दिन नहीं है जो पर्पस से अपनी कहानी शुरू नहीं करता। हमारा दिन वो है जो पर्पस से अपनी कहानी शुरू करता है। आयतों का मतलब उनको जो समझ आता था वो हमें क्यों नहीं समझ आ रहा? कुरान पाक उनको जगाता था, हमें कुरान पाक के पास जाते हुए नींद आना शुरू होती थी। क्यों ऐसे हो रहा है? कुरान पाक को जिस तरीके से इस्तेमाल करके पूरी दुनिया को ये बता दिया कि दुनिया का सबसे अट्रैक्टिव डॉक्ट्रिन जो है अल्लाह ताला ने खुद लिखा हुआ है, उसकी एप्लीकेशन हम करके दिखाते हैं। हमने दुनिया पूरी को सबूत दे दिया कि दुनिया का सबसे रिपल्सिव क्रीचर जो मुसलमान है, दुनिया में सबसे रिपल्सिव एडहेरेंट टू देयर ओन डॉक्ट्रिन मुसलमान है। ये क्यों हुआ? जब हम अशहदु अल्लाह करते हैं तो हम इस बात के शाहिद और शहीद हो जाते हैं, लिटरली इस बात के शाहिद और शहीद हो जाते हैं हम कि दुनिया पूरी के अंदर हमने जाके बताना है, अपने अमाल से, अपने इल्म से, अपनी फरासत से, अपने तफक्कर से, अपने रैशनल और लॉजिक से बताना है। मैं शहादत देने आया हूँ, किसको? पूरी दुनिया को बताने आया हूँ, पूरी दुनिया के सामने मैं शहीद होने आया हूँ कि अल्लाह के सिवा किसी और सिस्टम के अंदर कुछ और करोगे तो भाई आ जाएगी। और अल्लाह का सिस्टम जो है उसकी रैशनल, उसकी लॉजिक, उसकी रीजनिंग क्या है, उसकी साइंस क्या है, उसके फायदे क्या हैं। इस वजह से तुम लोगों की नफ्सियात इंफीरियर हुई हैं, किस डॉगमा के थ्रू फंसे हुए कहते हो अपने आप को ओपन माइंडेड साइंस के स्टूडेंट हो, कहते हैं अपने आप को एथिस्ट और रैशनल के स्टूडेंट हो। हम तुम्हें समझा देते, हमारा काम है। और जिस मुसलमान ने ये अशहदुल्लाह, जिसमें अशहदु का मतलब उस शहादत, उस तरीके से शहीद नहीं हो रहा, वो दुनिया के सामने अपनी लाइफ को गुजार के शहीद नहीं हो रहा, ये अशहदु का मतलब है। तो वो वाला मुसलमान खसारे में है, वो 2 नंबर की मौत मर रहा है कि जो पूरी दुनिया में गवाही देने के लिए तैयार नहीं हो रहा। गवाही का मतलब है शहीद। हमें ये शहादत नहीं दे रहा, दुनिया को नहीं दे रहा ये शहादत, जाके प्रूव करके अपने अमाल और अपने कलाम से। वो बंदा इस्लाम के लिए कैंसर है, वो है वो बंदा जो इस्लाम के नाम के ऊपर इस्लाम के मकसद के अगेंस्ट चल रहा है। हदीस है, नबी इस्लाम ने आखिरी खुतबे में पूरी दुनिया को सामने खड़ा करके क्या कहा? नबी इस्लाम ने कहा कि क्या तुम लोग गवाही देते हो कि मैंने तुम तक मैसेज पहुंचा दिया? क्या तुम इस बात की शहादत देते हो कि मैंने तुम्हें अल्लाह का सारा मैसेज उसी तरह पहुंचाया जिस तरीके से अल्लाह ताला ने मुझ तक पहुंचाया? लोगों ने हाथ उठा के बताया जी हाँ, हम शहादत देते हैं। फिर नबी इस्लाम ने अल्लाह ताला से डायरेक्ट फरियाद की कि अल्लाह मैंने तेरा सारा पैगाम तेरी उम्मत तक, अपनी उम्मत तक पहुंचा दिया, तेरे बंदों तक पहुंचा दिया। आगे नबी इस्लाम ने हमें मिशन कैसे दिया, किन अल्फाज में, कि जाओ आप पूरी दुनिया को शहादत दो, पूरी दुनिया को शहादत दो। और आगे क्या? जिसने अपनी की उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, जिसने आउट बाउंड जाके पूरी दुनिया तक पैगाम पहुंचा दिया। This is the purpose, the one line statement which was given by my prophet, by your prophet, by our prophet sallallahu alaihi wasallam to us कि जाओ, निकल जाओ, आप पूरी दुनिया तक जाओ और शहादत दो जाके। शहादत का क्या मतलब है? कि प्रूव करो, कि गवाही दो कि मैं किसी वजह से तुम्हें बता रहा हूं। पूछो मुझसे सवाल, लगाओ अपनी तब आजमाई करो, लगाओ जोर अपनी अकल का, अपने दिमाग लगाओ सारे और मुझसे पूछो ताकि मैं तुम्हें बता सकूं कि इस्लाम क्यों बेहतरीन सिस्टम है। तो एब्सोल्यूट ट्रूथ क्यों है, हम क्यों कैसे कह रहे हैं, मैं किस बिना पे गवाही, किस तरीके से मुझे वो वाला करिकुलम बताओ कि जो मुसलमानों को कुरान के थ्रू फिजिक्स समझा सके। वो वाली फिजिक्स जो भी गोरे को नहीं समझ आ रही, वो वाली एंगल। एक जापानी उठा था, पानी के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहा था, आज तक उसका आबे ज़मज़म नहीं हजम हो रहा कि ये वाला क्रिस्टल कैसे बन रहा है इसके अंदर। आबे ज़मज़म के वो रिएक्शंस आ रहे हैं कि जो उसके लैब में, जो पूरी दुनिया में किसी भी जगह से पानी लेके आता है, वो वाले रिएक्शंस नहीं आ रहे। कुरान और हदीस पढ़ी होती तो मुसलमान उसके साथ लैब में जाता, कहता हम तुझे बताते हैं ना, हम तुझे बताते हैं, हमारे नबी ने बताया हमें। तू गीहॉन स्प्रिंग उठा, तू फुरात उठा, तू नील उठा, हम तुझे बताते हैं कि असल में वो वाले आसमान से पानी आ रहे। हम तुझे बताते हैं, जियोलॉजिस्ट हम तुम्हें बताते हैं। यंगर ड्राइस की बात कर रहे हो, यंगर ड्राइस के बाद अचानक सी लेवल बढ़ा 11,600 साल पहले। तुम क्या समझ रहे थे ग्लेशियर पे गए पानी ऊपर चढ़ गया? तो 400 फुट सी लेवल पर कैसे बढ़ गया? क्योंकि हमें पता है ना, वो अल्लाह ताला ने किसी और के कहकशां से पानी इंपोर्ट किया है, वो सी लेवल बढ़ा इसलिए 400 फुट। हमें तो पता है मुसलमान है। एनी वन मुस्लिम जियोलॉजिस्ट कैन एक्सप्लेन दीस इक्वेशंस टू देम एंड वी कैन रियली नो द ट्रू स्टोरीज ऑफ ऑल द प्रॉफिट्स। बैठे हो साउंड वेव्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, मैटर के ऊपर क्या असरात आते हैं, कैसे करेंगे हम, कौन सी फ्रीक्वेंसी, हमें तो पता है, हमारे नबी इस्लाम ने बताया, सामने लिखी हुई है सारी हदीसें। दाऊद इस्लाम को अल्लाह ने पावर क्या दी हुई थी? मेटल के हाथ में आ रहा था, जिस मर्जी शेप में वो ढाल लेते थे, जितना मर्जी सख्त लोहा हो या कोई भी मेटल हो। He knew the science of how to actually apply sound, where, how, what kind of resonance, what kind of frequency, कितने हर्ट्ज से नीचे जाना है, कितने हर्ट्ज से ऊपर जाना है, किस मटेरियल को किस तरीके से मोल्ड करना है। बता देते हैं तुम्हें कि पिरामिड के पीछे कैसे उन्होंने ग्रेनाइट को 350 फुट ऊपर 70 टन के पिलर को उठाया कैसे ऊपर, अभी तक ये रैंप बनाते फिर अपनी अपनी जहनों के अंदर कि वो 4,500 मीटर लंबा रैंप बनाया था, तब कहीं जाके वो रेत के ऊपर रगड़ के ग्रेनाइट के पिलर ऊपर पिरामिड पे ले गए। खुद ही अपनी बेवकूफियां जाहिर करें हमारे। फिर एक इनका साइंसदान उठ के कहता है यार अगर 450 मीटर का रैंप बनाते तो 20 मीटर में ग्रेनाइट ने वो रैंप तोड़ देना, वो रैंप ज्यादा बड़ा मुआवजा हो जाता गिज़ा पिरामिड से। Why do we find the reservoirs of mercury there? Why are these things facing the Orion's belt? हमें तो पता है, हमें तो हमारे नबी इस्लाम ने बताया सारा कुछ, हमें तो कुरान पाक के थ्रू सारी निशानियां नजर आ रही है, लेकिन आयतों की आयतें नजर आ रही है। आगे सोच नहीं रहे, कुरान पाक खोल नहीं रहे। अगर कुरान पाक आपकी रेफरेंस बुक नहीं है, हर घर के हर बेडरूम के हर साइड टेबल के ऊपर खुला हुआ कुरान, नोट्स लगे हुए उसके अंदर, आपके अपने नोट्स नहीं आपके बच्चों के, तो फिर कुरान पाक आपकी किताब नहीं। साहबा ऐसे कुरान पाक को इस्तेमाल करे थे।
आपकी पर्सनल डायरी जिस तरह होती है, कुरान पाक ऐसे होनी चाहिए, हर सफ़े के बाद एक सफ़ा खाली होना चाहिए जिसमें आपने नोट्स लिए हैं। बिकॉज शैतान अल्लाह की कसम थकाएगा। जैसे ही आपने काम शुरू करना है, सबसे पहले मुसीबतें आएंगी, थकन आएगी, डिस्ट्रैक्शन आएगी। आपको बस वो मकसद जो है ना, वो आपका डस्टर है, वो डस्ट करनी है आपने, अपनी तजदीद करते रहने के, नहीं किसी वजह से इधर आए। लेट मी जस्ट बिगिन बाय लेटिंग एवरीवन नो इन एज सिंपल वर्ड्स दैट आई कैन मेक इट। जितने आसान तरीके से बताया जा सकता है कि जो किसी 10 साल के बच्चे को भी समझ आ जाए। लिटरली माय ऑडियंस इज दैट 10-year-old हु हैज नॉट इवन गॉन टू स्कूल, जो भी स्कूल भी नहीं गया कभी, उसको भी समझ आ जाए कि हम क्या चाह रहे हैं, मुसलमान क्या चाह रहे हैं, मुसलमान का मकसद क्या है। एंड आई एम प्रीटी श्योर जिसने किसी भी लेवल के ऊपर इस्लाम का कोई भी मैसेज कहीं से भी सुना है, उसके ज़हन में ये सवाल ज़रूर आता है, ये एक तोहफा है अल्लाह ताला का हर मुसलमान को, कि वो सबसे पहले अपना पर्पस ढूंढने की कोशिश शुरू कर देता है। अंबिया ने भी यही ट्रेनिंग दी, 1,24,000 दफ़ा आके उन्होंने बताया कि दुनिया में किसी वजह से आए हुए हो, वो वजह ऊपर लॉक करके आए हुए हो, प्रॉमिस करके आए हुए हो, वो वादा पूरा करो। बाकी के मज़ाहिब के साथ, बाकी के अध्ययन के साथ हज़रत आदम की औलाद ने क्या किया क्या नहीं किया, वो तो एक बात की बहस है। उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख़ास रिवाइवल, एक ख़ास रिफ्रेशमेंट की, उस तमाम तर प्रॉमिस की, उस हलफनामे की, कि जो बाकी की उम्मतों ने पूरा करना था नहीं करना था, वो उनका अपना जिम्मा अल्लाह ताला के साथ उनकी अपनी जवाबदेही है। हमारे साथ सिंगल मिशन मिला सबको, और अल्लाह ताला के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा पिछली तमाम शरीयतें कैंसिल, जो भी उद्यम मचाना था इन्होंने मचा दिया। अब हमने एक सिंपल तरीन तरीके से तमाम मुसलमानों से एक ही बात लेनी है, और नबी अलैहिस्सलाम के हाथ पे जिस बंदे ने भी बात की उसे एक ही बात लिया। हमें असल में वो बात बताया उस तरह नहीं चाहता, हम 1400 साल बाद आए, और मैं आपको नबी अलैहिस्सलाम से ही ये बात जो है वो उन्हीं के मिशन को आगे लेके चलने की बात जो है वो वहीं से शुरू करेंगे हम, कि जहाँ से नबी अलैहिस्सलाम ने हमें हुक्म दिया। जब भी कोई आपसे पूछे कि भैया क्या मकसद है मुसलमान का, और बड़े बड़े फैंसी अल्फाज में गोरे भी पूछते हैं, व्हाट इज योर पर्पस हियर, व्हाट इज द पर्पस ऑफ लाइफ, एवरीवन इज ट्राइंग टू सर्च फॉर इट फ्रॉम any corner of the world, any intellectual rises up, बगैर स्कूल गए हुए या PhD from Yale and Harvard करने के बाद, जितनी मर्जी उम्र हो या जितनी छोटी उम्र हो, जब ये सवाल पूछा जाए कि पर्पस ऑफ लाइफ क्या है, तो मुसलमान से बेहतर कोई जवाब नहीं दे सकता उसका, कि हमारा पर्पस ऑफ लाइफ क्या है। हमें कैसे पता चलता है कि मुसलमान से ज़्यादा बेहतर कोई जवाब, मुझे कैसे पता? बिकॉज दुनिया में कोई भी ऐसा दीन नहीं है जो पर्पस से अपनी कहानी शुरू नहीं करता। हमारा दीन वो है जो पर्पस से अपनी कहानी शुरू करता है। और समझ लें इस मामले को, ताकि आपको इस्लामिक मैसेजिंग सिस्टम का पार्ट बनने में भी आसानी हो, और काम करने के लिए जो एनर्जी चाहिए होगी, बिकॉज शैतान अल्लाह की कसम थकाएगा आपको। जैसे ही आपने काम शुरू करना है, सबसे पहले मुसीबतें आएंगी, थकन आएगी, डिस्ट्रैक्शन आएगी। आपको बस वो मकसद जो है ना, वो आपका डस्टर है, वो डस्ट करनी है आपने, अपनी तजदीद करते रहने के, नहीं किसी वजह से इधर आए मैं वो वजह बताता हूँ। दीन इस्लाम ने अपना पहला दरवाजा खोला ही मकसद के साथ है। आप दीन इस्लाम में एंटर ही पर्पस के साथ होते हैं, वही पर्पस है, बस मरने का भी वही पर्पस है, जीने का भी वही पर्पस है। कोई इंसानी सोच की औज के ऊपर जाके ये पर्पस नहीं सेट करना पड़ता मुसलमान को। मुसलमान होना है, पर्पस बता देते हैं। आप सब के सब लोगों को पता है, नॉन मुस्लिम्स को तो नहीं पता, मगर मुसलमानों को पता है कि मुसलमान होने के लिए किस चीज़ का ऐलान करना पड़ता है, तो वो पर्पस का ऐलान करना पड़ता है। बस ये नहीं बताया जाता हमें, क्योंकि हम पैदाइशी मुसलमान हैं, तो हमें इस एंगल से नहीं बताया जा रहा। सहाबा इकराम जब नबी इस्लाम के हाथ पे बैत करते थे, तो ये उनको उसी तरीके से मतलब पता चलता था। सहाबा इकराम की जो नफ्सियात बनती थी, वो इसीलिए इतनी क्रिस्टल क्लियर नफ्सियात बनती थी नबी इस्लाम की। कुरान पाक की आयतों का मतलब उनको जो समझ आता था, वो हमें क्यों नहीं समझ आ रहा। कुरान पाक उनको जगाता था, हमें कुरान पाक के पास जाते हुए नींद आना शुरू होती। क्यों ऐसे हो रहा है? कुरान पाक को जिस तरीके से इस्तेमाल करके पूरी दुनिया को वो ये बता दिया कि दुनिया का सबसे अट्रैक्टिव डॉक्ट्रिन जो है वो अल्लाह ताला ने खुद लिखा हुआ है, उसकी एप्लीकेशन हम करके दिखाते हैं। हमने दुनिया पूरी को सबूत दे दिया है कि दुनिया का सबसे रिपल्सिव क्रीचर जो मुसलमान है, दुनिया में सबसे रिपल्सिव एडहेरेंट टू देयर ओन डॉक्ट्रिन मुसलमान है। ये क्यों हुआ? कहाँ से शुरू हुई बात? बस ये उस एक जुमले से शुरू हुई कि जिसका मतलब हमें किसी और जाविये से दिखाया था, और वो क्या है? वो दरवाजे पे लिखा हुआ इस्लाम के। हम भी वही पढ़ के इस्लाम को अपने दीन की तजदीद करते रहते। वो पहला रुकन है इस्लाम का, वही मकसद IMS का भी, वही मकसद मेरा भी, वही मकसद आप सबका बनाने के लिए हमने मिशन इकट्ठा किया सब लोगों को इंशाल्लाह। और वो क्या है कि जब हम किसी भी एक बंदे से कहते हैं कि इस्लाम में दाखिल हो जाओ, दरवाजा खोलते हैं, तो दरवाजे पर लिखा होता है अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह। बस यहाँ से शुरू हो जाती है कहानी पर्पस की। हमें इसका लफ्ज़ का मतलब बताया नहीं जा रहा। हम नॉट जस्ट गोइंग टू से कि नॉन अरब्स को, इवन अरब्स को भी नहीं बताया जा रहा। लिटरली डस्ट आ गई है, बस वो डस्ट हटा देते हैं, तजदीद कर देते हैं उसकी। खुद सोचें अपने आप से कि आज तक किसी ने क्यों नहीं सोचा कि ये एप्लीकेशन ऑफ इस्लाम जो कलमा था, ये सबसे सिंपल तरीन अंडरस्टैंडिंग ऑफ द पर्पस था,
یہ ابھی میں آپ کو بتاؤں گا تو آپ کو پہلی دفعہ کیوں لگے گا کہ میں پہلی دفعہ کوئی نئی بات کر رہا ہوں، حالانکہ پہلے مسلمان سے جس کو نبی علیہ السلام نے پہلی دفعہ اسلام کی دعوت دی تھی، اور وہ آخری صحابی جو کہ دنیا میں زندہ رہے، ان سب نے جو اپلیکیشن کر کے بتائی انہوں نے لٹرلی اپنے الفاظ میں بتایا تھا ہمیں. ابھی آپ کو الفاظ ان احادیث کے مطلب، صحابہ کی حدیث کے مطلب بھی اسی اینگل سے نظر آئیں گے یہ جو میں ابھی بتانے لگا ہوں. لٹرلی اشہد لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے؟ میں آپ کو کوئی راکٹ سائنس نہیں کھولنے لگا ہوں. آئی ایم گوئنگ ٹو سمپلیفائی تھنگز ناٹ کمپلیکیٹ تھنگز. ہمیں جب بھی بتایا جاتا ہے کہ اسلام کا پہلا رکن کلمہ ہے تو اس کا مطلب نہیں بتایا جاتا. اور میں لا الہ الا اللہ کے مطلب میں نہیں جا رہا ہوں، ابھی اس پہ جائیں گے انشاءاللہ، فکر نہیں کریں، وہی اگلی سطح ہے، آؤں گا اس کے اوپر بھی ہم نے بات کرنی ہے. ہمیں جس طریقے سے کلمہ سمجھنا ہے وہ میں آپ کو بتانے لگا کہ جب ہم اشہد اللہ کرتے تو ہم اس بات کے شاہد و شہید ہو جاتے ہیں، لٹرلی اس بات کے شاہد و شہید ہو جاتے ہیں ہم کہ دنیا پوری کے اندر ہم نے جا کے بتانا ہے اپنے اعمال سے، اپنے علم سے، اپنی فراست سے، اپنے تفکر سے، اپنے ریشنل اور لاجک سے بتانا ہے. میں شہادت دینے آیا ہوں کس کو؟ پوری دنیا کو بتانے آیا ہوں، پوری دنیا کے سامنے میں شہید ہونے آیا ہوں کہ اللہ کے سوا کسی اور سسٹم کے اندر کچھ اور کرو گے تباہی آ جائے گی. اور اللہ کا سسٹم جو ہے اس کی ریشنل اور اس کی لاجک، اس کی ریزننگ کیا ہے، اس کی سائنس کیا ہے، اس کے فائدے کیا ہیں. کس وجہ سے تم لوگوں کی نفسیات انفیریئر ہوئی ہیں، کس ڈاگما کے تھرو پھنسے ہوئے ہو، کہتے ہو اپنے آپ کو اوپن مائنڈڈ اور سائنس کے اسٹوڈنٹ ہو، کہتے اپنے آپ کو ایتھسٹ اور ریشنل کے اسٹوڈنٹ ہو. ہم تمہیں سمجھا دیتے ہیں، ہمارا کام ہے یہ. اور جس مسلمان نے یہ اشہد اللہ، جس میں اشہدو کا مطلب اس شہادت اس طریقے سے شہید نہیں ہو رہا، وہ دنیا کے سامنے اپنی لائف کو گزار کے شہید نہیں ہو رہا، یہ اشہدو کا مطلب ہے، تو وہ والا مسلمان خسارے میں ہے. وہ 2 نمبر کی موت مر رہا ہے کہ جو پوری دنیا میں گواہی دینے کے لیے تیار نہیں ہو رہا. گواہی کا مطلب ہے شہید. ہمیں کس طریقے سے شہید بتایا گیا کہ جس نے گولی کھا لی مارا گیا. وہ جس نے گولی کھا لی اور مارا گیا یا تلوار سے مارا گیا وہ تو اپیٹمی ہے، وہ تو اوج ہے کہ جو اپنی جان دے کے کہتا ہے کہ میں اگر مجھے شک ہوتا کہ اللہ کے نظام میں، اللہ کے کلام میں، اللہ کے اس کتاب میں، اللہ کے اس نبی میں اگر رتی برابر مجھے شک ہوتا تو میں اپنی جان کا نذرانہ نہ دیتا. اس لیے وہ اتنی اوج تک پہنچا اللہ کے. غور سے سمجھیں کہ کیوں اس کلمے کو ہم نے مقصد بنایا، کہ اس کلمے کو صحابہ نے بھی ایسی مقصد ایسی سمجھا تھا کہ پوری دنیا میں اشہد اللہ کرنے آیا ہوں میں، پوری دنیا تک پہنچانا ہے. نبی اسلام نے کیا کیا، آخری خطبے میں کیا کہا، 22 سال کیا کیا اپنی پوری کی پوری سیرہ کے اندر، پوری دنیا کو شہادت دیتے رہے، پوری دنیا کو شہادت دیتے رہے کہ کیوں اللہ ایک ہے، کیسے اللہ ایک ہے، کیسے اس کتاب کو اپلائی کرنا ہے. پوری دنیا میں یہ شہادت دینے کا نام کلمہ ہے، اشہد اللہ الہ الا اللہ. سو جس بندے نے یہ شہادت نہیں دے رہا، دنیا کو نہیں دے رہا یہ شہادت، جا کے پروو کر کے اپنے اعمال اور اپنے کلام سے، وہ بندہ اسلام کے لیے کینسر ہے. وہ ہے وہ بندہ جو اسلام کے نام کے اوپر اسلام کے مقصد کے اگینسٹ چل رہا ہے. یہ ہے اصلی شہید. مرنے والا بندہ، مرنے کی نوبتیں نہیں آنی آپ کی. ہمیں زندہ مسلمان چاہیے جو دنیا پوری کو پھیلائیں گے پیغام اپنی اس عقل سے، اپنی فراست سے. اور یہ عقل کا لفظ غور سے سمجھ لیں، کیونکہ میں ابھی آپ کو جو حدیث سنانے لگا ہوں میں نے وہیں سے یہ مقصد لیا ہے. IMS کی بنیاد وہ حدیث ہے. نبی اسلام نے آخری خطبے میں پوری دنیا کو سامنے کھڑا کر کے کیا کہا؟ نبی اسلام نے کہا کہ کیا تم لوگ گواہی دیتے ہو کہ میں نے تم تک میسج پہنچا دیا؟ کیا تم اس بات کی شہادت دیتے ہو کہ میں نے تمہیں اللہ کا سارا میسج اسی طرح پہنچایا جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مجھ تک پہنچایا؟ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کے بتایا جی ہاں ہم شہادت دیتے ہیں. پھر نبی اسلام نے اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ فریاد کی کہ اللہ میں نے تیرا سارا پیغام تیری امت تک، اپنی امت تک پہنچا دیا، تیرے بندوں تک پہنچا دیا. آگے نبی اسلام نے ہمیں مشن کیسے دیا، کن الفاظ میں، کہ جاؤ آپ پوری دنیا کو شہادت دو، پوری دنیا کو شہادت دو. اور آگے کیا نبی اسلام نے شاہ فرمایا؟ غور سے سمجھیں اس بات کو. نبی اسلام نے شاہ فرمایا، اور یہ حدیث خود پڑھیں آپ، یہ بخاری کی حدیث ہے کسی کو ریفرنس چاہیے ہو تو. دس از دا موسٹ بیسک حدیث، فاؤنڈیشن ہے ہم سب کے پرپز آف لائف کی. دنیا کے کونے کونے میں جا کے ہم نے شہادت دینی ہے، پروو کر کے بتانا ہے لٹرلی. جس کو عقل کے تھرو پروف چاہیے اس کو عقل کے تھرو، جس کو بیہیویئر کے تھرو پروف چاہیے اس کو بیہیویئر کے تھرو، جس کو سسٹم کے تھرو پروف چاہیے اس کو سسٹم کے تھرو. یہ ہے اصلی شہادت. نبی اسلام نے شاہ فرمایا کہ پھیلا دو یہ میسج
کہ سننے والا جس کو تم سناؤ گے، جس کو بھی تم سناؤ گے میسج، اس کو تم سے بہتر سمجھ آ جائے گی کہ میں نے ان لوگوں کو کیا کہا تھا، کن لوگوں کو جو میں نبی اسلام کے سامنے موجود تھے. پچھلی امتوں کی طرح گردن مارنے والے نہ بن جانا، ایک ایک بات پہ بندہ مار دیا تم نے. یہ پوری حدیث ہے، یہی ایسے ہی حدیث ہے. IMS کی ویب سائٹ کے اوپر، sahilhadeem.com کی ویب سائٹ کے اوپر ابھی لوڈ نہیں ہوئی ہے، ابھی ہم نے اس کو کنسٹرکشن میں ڈالا ہوا ہے. یہ حدیث ہم نے ٹائٹل پہ رکھی ہوئی کہ پہلا کلمہ جو ہے نا یہ مقصد ہے، ہمارا پرپز آف لائف ہے کہ ہم نے سائبیریا کے کونے سے چلی کے کونے تک، الاسکا کے کونے سے آکلینڈ کے کونے تک، ناروے کے نارتھ سے لے کے کیپ ٹاؤن تک، ایک ایک خطے میں ایک ایک انسان کو پروو کر کے بتانا ہے کہ اسلام کیا ہے اور کیوں ہے، تیری بہتری کس چیز میں ہے. جب تک ہم نے یہ پیغام نہیں پہنچایا تب تک ہم نے کلمے کا حق ادا نہیں کیا. جو یہ والا شہید نہیں ہوا وہ خسارے کی موت مرا. جس نے اپنی اپنی کی وہ اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. جس نے آؤٹ باؤنڈ جا کے پوری دنیا تک پیغام پہنچا دیا. This is the purpose, the one line statement which was given by my prophet, by your prophet, by our prophet sallallahu alaihi wasallam to us کہ جاؤ نکل جاؤ اب پوری دنیا تک جاؤ اور یہ شہادت دو. جا کے شہادت کا کیا مطلب ہے کہ پروف کرو، یہ گواہی دو کہ میں کسی وجہ سے تمہیں بتا رہا ہوں. پوچھو مجھ سے سوال، لگاؤ اپنی تباہ آزمائی کرو، لگاؤ زور اپنی عقل کا، اپنے دماغ لڑاؤ سارے اور مجھ سے پوچھو تاکہ میں تمہیں بتا سکوں کہ اسلام کیوں بہترین سسٹم ہے. تو ایبسولوٹ ٹروتھ کیوں ہے، ہم کیوں کیسے کہہ رہا ہوں، میں کس بنا پہ گواہی دے رہا ہوں. اب اس کے کرتے ہوئے 2 مسئلے آئیں گے، بتاتا ہوں آپ کو. وہ مسئلے بھی ہم نے ایک مسئلہ تو اس میں سے ہم نے کیا ہوا ہے، مسلمانوں نے ایک ایسا مسئلہ کیا ہوا ہے کہ دنیا تمسخر اڑائے گی، مفکر ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ایک عام سا اناڑی بھی آپ کے اس شہادت کے آڑے آ جائے گا، اس کا سہرا ہمارے اپنے سروں پہ صحیح آڑے آئے گا. وہ تو یہی کہے گا کہ میاں اگر اتنی شہادت کی تمہیں ریشنل آتے ہیں تو تمہارے 2 بلین مسلمان ابھی تک ان 2 نمبر کی لائف میں کیوں پڑے ہوئے سڑے ہیں ابھی تک. Why is the Muslim community the most repulsive community? Why are you not progressing towards the stars the way we are? That's the first problem we're going to solve, inshallah, through this IMS. We know what the problems are. This is not a pipe dream. This is not a wish list. We need to be equipped with the right kind of competence. And it takes a few categories of skills which we are going to build, inshallah. Every human being we're going to actually make a cluster. اس کو ہم cluster بولتے ہیں. اتنا سمپلیفائی کرنے کی ہم نے کوشش کی ہے اس پورے کے پورے مشن کو، تاکہ کوئی بھی بندہ اس بہانے میں نہ آئے کہ اب میں کیا کر سکتا ہوں یا کیا کر سکتی ہوں. میں بتاتا ہوں آپ کیا کر سکتی ہوں، کیا کر سکتے ہیں. آپ شہادت دے سکتے ہیں کہ اسلام واقعی اللہ تعالیٰ کا دین ہے، اللہ کا دیا ہوا دین ہے، اور اس سسٹم کو کس طریقے سے سمجھنا ہے. پہلے ہم خود سمجھیں گے تو کسی کو سمجھائیں گے. So what we're going to do is we're going to connect the 2 billion Muslims, inshallah, together, so that Muslims can understand the power of Islam. And this is your first and foremost step. اس کی میں ایڈمنسٹریٹو سائٹ بتا دوں آپ کو before I go further, because آپ کے ذہن میں کئی سارے سوال آئیں گے کہ سر میں تو برازیل میں رہتا ہوں، میں تو چلی میں رہتا ہوں، میں تو رشیا میں رہتا ہوں، میں تو وینکوور میں رہتی ہوں، یہاں پہ تو کمیونٹی کے یہ سوال ہیں، یہ والے معاملات ہیں، مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ ان کو کیسے کنوینس کریں. ابھی پہلے اپنے آپ کو کمپیٹنٹ کر لیں، ہم لوگ اپنے بچوں کو کمپیٹنٹ کریں، ان کی آئیڈینٹی کلیئر کر لیں کہ مسلم ہے کیا، اسلام ہے کیا. That's the Muslim identity tour. Inshallah, through you guys, we are going to connect to the maximum number of clusters. ایسے اشہد لا الہ الا اللہ کہہ دینے سے نہیں ہم مسلمان ہونے والے. It's a problem only Muslims are going to solve. I'm telling you, I promise you this. دنیا کے پرابلم صرف مسلمان سالو کر سکتے ہیں. اگر میں اس بات پہ بلیف ہی نہ کرتا تو میں مسلمان ہی نہ ہوتا. یہ میری بلیف ہے، میں شہادت دیتا ہوں کہ دنیا کی ساری پرابلم صرف اسلام سالو کر سکتا ہے. سائنس کی بھی ساری پرابلم اسلام سالو کر سکتا ہے. سائنس کی ڈیفینیشن کو ریڈو کریں گے ہم انشاءاللہ. So it's not about just the STEM fields. Science, technology, engineering, mathematics کی بات نہیں کر رہا ہوں میں ان کے بیس فلسفے کے اور ان کی اس پرپس کی بات بتا رہا ہوں. میں نے ایسے لوگوں سے رابطہ کرنا شروع کر دیا، الحمدللہ ہی دیتے ہیں. ایسے لوگ ملنا شروع ہو گئے مجھے جو فزکس کی فلسفی کو سمجھتے ہیں، PhDs ہیں، دنیا پوری میں انہوں نے اپلائی کر کے بتایا. ان سے ہم فیکلٹی کریٹ کروا رہے ہیں اس وقت کہ کس طریقے سے مجھے وہ والا کریکلم بتاؤ کہ جو مسلمانوں کو قرآن کے تھرو فزکس سمجھا سکے. وہ والی فزکس جو ابھی گورے کو بھی نہیں سمجھ آ رہی، وہ والے اینگل. ایک جاپانی اٹھا تھا پانی کے اوپر ایکسپیریمنٹ کر رہا تھا،
آج تک اس کا آب زمزم نہیں ہضم ہو رہا کہ یہ والا کرسٹل کیسے بن رہا ہے اس کے اندر. آب زمزم کی وہ ریئیکشنز آ رہے ہیں کہ جو اس کی لیب میں, کہ جو پوری دنیا میں کسی بھی جگہ سے پانی لے کے آتا ہے وہ والے ریئیکشنز نہیں آ رہے. قرآن اور حدیث پڑھی ہوتی تو مسلمان اس کے ساتھ لیب میں جاتا کہتا ہم تجھے بتاتے ہیں نا, ہم تجھے بتاتے ہیں, ہمارے نبی نے بتایا ہوا ہمیں, تو گیہون اسپرنگ اٹھا, تو فرات اٹھا, تو نیل اٹھا, ہم تجھے بتاتے ہیں کہ اصل میں وہ والے آسمانوں سے پانی آ رہے. ہم تمہیں بتاتے ہیں, جیولوجسٹ ہم تمہیں بتاتے ہیں. ینگر ڈرائس کی بات کر رہے ہو, ینگر ڈرائس کے بعد اچانک سی لیول بڑھا 11,600 سال پہلے. تم کیا سمجھ رہے تھے گلیشیئر پہ گلے پانی اوپر چڑھ گیا؟ وہ گلیشیئر بھی پہلے پانی ہی تھا نا جو برف بنا. تو 400 فٹ سی لیول اوپر کیسے بڑھ گیا؟ کیونکہ ہمیں پتا ہے نا وہ اللہ تعالیٰ نے کسی اور کہکشاں سے پانی امپورٹ کیا ہے, وہ سی لیول بڑھا اس لیے 400 فٹ. ہمیں تو پتا ہے مسلمان ہے. Any one Muslim geologist can explain these equations to them. And we can really know the true stories of all the prophets. بیٹھے ہو ساؤنڈ ویوز کے اوپر ایکسپیریمنٹ کر رہے ہو, میٹر کے اوپر کیا اثرات آتے ہیں, کیسے کریں گے ہم, کون سی فریکوینسی ہے, ہمیں تو پتا ہے. ہمارے ابھی نبی علیہ السلام نے بتایا. اور ہمیں کیا کہانی سنائی جاتی کہ داؤد جو تھے نا وہ پرندے آ جاتے تھے, درختوں میں بیٹھ جاتے تھے جب حضرت داؤد علیہ السلام تلاوت کرتے تھے. سامنے لکھی ہوئی ہیں ساری حدیثیں. داؤد علیہ السلام کو اللہ نے پاور کیا دی ہوئی تھی؟ میٹر ان کے ہاتھ میں آ رہا تھا, جس مرضی شیپ میں وہ ڈھال لیتے تھے, جتنا مرضی سخت لوہا ہو یا کوئی بھی میٹل ہو. He knew the science of how to actually apply sound. Where, how, what kind of resonance, what kind of frequency, کتنے ہرٹ سے نیچے جانا ہے, کتنے ہرٹ سے اوپر جانا ہے, کس میٹیریل کو کس طریقے سے مولڈ کرنا ہے. بتا دیتے ہیں تمہیں کہ پیرامڈس کے پیچھے کیسے انہوں نے گرینائٹ کو 350 فٹ اوپر 70 ٹن کے پلر کو اٹھائے کیسے اوپر. ابھی تک یہ ریمپ بناتے پھر رہے ہیں اپنی ذہنوں کے اندر کہ وہ 450 میٹر لمبا ریمپ بنایا تھا, تب کہیں جا کے وہ ریت کے اوپر رگڑ کے وہ گرینائٹ کے پلر اوپر پیرامڈس پہ لے گئے. خود ہی اپنی بیوقوفیاں ظاہر کر رہے ہیں ہمارے. پھر ایک ان کا سائنسدان اٹھ کے کہتا ہے یار اگر 450 میٹر کا ریمپ بناتے تو 20واں میٹر میں گرینائٹ نے وہ ریمپ توڑ دینا تھا. وہ ریمپ زیادہ بڑا معجزہ ہو جاتا گیزا پیرامڈ سے. Why do we find the reservoirs of mercury there? Why are these things facing the Orion's belt? ہمیں تو پتا ہے, ہمیں تو ہمارے نبی علیہ السلام نے بتایا سارا کچھ. ہمیں تو قرآن پاک کے تھرو یہ ساری کی ساری نشانیاں نظر آ رہی ہیں, لٹرلی آیتوں کی آیتیں نظر آ رہی ہیں. I'm just giving you an angle here, but I'm trying to tell you is we are going to inshallah raise the children who are going to convey this to the world that you are looking at it from a wrong way. We'll show you how to look at it the right way. ایک کتاب پڑھ رہے ہیں آپ سائنس کی یا فلسفے کی, ساتھ قرآن پاک سے اس کو ویلیڈیٹ کریں کہ یہ تو قرآن پاک تو کسی اور اینگل سے دیکھتا. یہ ہمارے اس طرح کے بچے پلیں گے تو طالب نبی تعلیم نکلیں گے. سناؤ آگے والا کہ سننے والا کیا پتا بہتر سمجھ سکے. جو قرآن سمجھا رہا اور سنا رہا ہوگا, سننے والا بہتر سمجھ لے گا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا تھا. نبی اسلام اس طریقے سے شاف ہمارے پڑھی ہیں حدیث کہ آگے سے آگے پہنچاؤ. ان کی اپنی ایک لائف ہے, ان کا اپنا ایک علم ہے, وہ اس کے تھرو دیکھیں گے قرآن پاک کو تو سمجھ جائیں گے کہ تیرے سے بہتر ہم سمجھ گئے تیرا نبی کہنا کیا چاہ رہا ہے. پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں سے کہا ہم جیسے سے کہ میں جس طرح اپنے صحابہ کو سمجھا رہا ہوں, آگے سے آگے نسلوں والے لوگ جب قرآن سنیں گے, جب اگر تم نے صحیح پہنچا دیا تو وہ اس مطلب تک بھی پہنچ سکتے ہیں جو مطلب میں نے تم اپنے صحابی کو سمجھا. اور اگر نہیں کرو گے تو بس ایک دوسرے کی گردن ہی مار رہے ہو. اسی لیے تو ہم آگے سوچ نہیں رہے, قرآن پاک کھول ہی نہیں رہے. اگر قرآن پاک آپ کی ریفرنس بک نہیں ہے, ہر گھر کے ہر بیڈ روم کے ہر سائڈ ٹیبل کے اوپر کھلا ہوا قرآن, نوٹس لگے ہوئے ہیں اس کے اندر, آپ کے اپنے نوٹس نہیں ہیں آپ کے بچوں کے, تو پھر قرآن پاک آپ کی کتاب نہیں. صحابہ ایسے قرآن پاک کو استعمال کرے تھے. آپ کی پرسنل ڈائری جس طرح ہوتی ہے, قرآن پاک ایسے ہونی چاہیے. ہر صفحے کے بعد ایک صفحہ خالی ہونا چاہیے جس میں آپ نے نوٹس لیے ہیں. دس از وائی اصلی جہاد کو سمجھیں, کلمے کے اصلی حق کو سمجھیں کہ پوری دنیا میں شہادت دینے آئے ہیں ہم کہ بھائی یہ حق, اور اس کا کوئی بھی ثبوت مانگ, میں تجھے تیری عقل کو سیٹسفائی کروں گا. میں لڑائی کرنے نہیں آیا ہوں کہ میں جیت گیا تو ہار گیا. نو, میں تجھے تیری ہی اس حالت کی اوج تک پہنچانے آیا ہوں. تیرے صرف اکیلے فرد کو نہیں, تیرے اس پورے سسٹم گروپ کو, تیرے اس معاشرے کو. So it's a very simple equation. We have complicated the hell out of it. And that's why people don't want to be Muslims anymore. Even Muslims don't want to be Muslims. Muslims want to be scientists of some other creed.
practicing some other philosophy. Our own kids, ہمارے اپنے بچے ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ اتنا آگے کیسے جا رہے ہیں, ان کو اتنی عقل, ان کا IQ اتنا کیوں بڑھا ہے, ہمارا کیوں نہیں بڑھا. ہمارے اپنے بچے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو بس یہی پتا ہے کہ وضو کیسے کرتے ہیں. مسلمان بچے بچیاں امریکہ میں بیٹھ کے they're asking what, that's it, اگر just pray 5 times, just act as if I am in front of God, that's it. میں جتنے بھی 10 گھنٹے کا بھی سیشن کروں نا تو مجھے ایک ایگزامپل میں آپ کو دیتا رہوں, ایک ایگزامپل, ایک سبجیکٹ میٹر سے تو کم ہے, 10 مثالیں میں دوں تو کم ہے. ہمیں مثالیں نہیں چاہیے, ہمیں بندے چاہیے مسلمانوں کو جو اگلا سنے. لٹرلی آپ میں سے بھی سینکڑوں لوگ اس وقت ہوں گے جو میرا سیشن سن رہے ہوگا بھی, اور آپ کو بہتر طریقے سے پتا چلے گا کہ پانی کی تو کوئی اور اینگل نہیں مجھے پتا ہے. میں تمہیں بتاتا ہوں پانی کو کس اینگل سے دیکھ رہے ہو. تم نے تو خالی 1% بھی نہیں ٹچ کیا ساحل ندیم. میں تمہیں بتاتا ہوں پانی کے اوپر ہم نے کیا کام کیا ہوا ہے, ہمیں کیا کیا کتابیں پڑھ کے مجھے کیا کیا سمجھ آ گئی ہے. میں ایک فزکس کا پروفیسر ہوں یا پڑھتا ہوں یا گیک ہوں ایک کتاب کا. حدیث پوری کریں نا, ہمیں بتائیں واپس, ہاں پھر باقی کے تمام مسلمانوں تک پہنچائیں اس پورے ٹری کے تھرو جو ہم نے ٹری بنایا, پرائمریز کا اور سیکنڈریز کا اور ٹرچریز کا. That's what primaries are going to do. اس حدیث کو پورا کریں گے, آگے پہنچائیں گے, اگلا اور بہتر سمجھے گا اور واپس ہمیں بتائے گا اس کا ایک اور مطلب مجھے سمجھ آتا. قرآن پاک کو اس طریقے سے کھول کے ایسے غوطہ لگائیں گے انشاءاللہ ہم سارے. This is the decision we have to make consciously now. And unless we make Islam the most attractive, most sensible and most rational subject, Quran is the reference book of all knowledge, تب تک مسلمان اپنا یہ مقصد پورا نہیں کر سکتے جس کو اللہ نے دنیا میں بھیجا تھا کہ جا اشہد اللہ الہ کر, جا شہادت دے, جا شہید ہو جا کے. So understand how logic is going to be defined, how reasoning is going to be defined, how a system is going to be defined. We are going to connect to everybody and change the way Islam is looked at. This is a revival project. Make sure you have no doubts about this. We are going to create those people who are going to testify through their logic and the power of rationale that they have. Inshallah, they're going to build it up to attract everybody to them. کہ بھئی یہ ہے اصلی سوالوں کے یہ لو جواب. IMS کی بنیاد وہ حدیث ہے. نبی اسلام نے آخری خطبے میں پوری دنیا کو سامنے کھڑا کر کے کیا کہا؟ نبی اسلام نے کہا کہ کیا تم لوگ گواہی دیتے ہو کہ میں نے تم تک میسج پہنچا دیا؟ کیا تم اس بات کی شہادت دیتے ہو کہ میں نے تمہیں اللہ کا سارا میسج اسی طرح پہنچایا جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مجھ تک پہنچایا؟ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کے بتایا جی ہاں ہم شہادت دیتے ہیں. پھر نبی علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ فریاد کی کہ اللہ میں نے تیرا سارا پیغام تیری امت تک, اپنی امت تک پہنچا دیا, تیرے بندوں تک پہنچا دیا. آگے نبی علیہ السلام نے ہمیں مشن کیسے دیا کن الفاظ میں کہ جاؤ آپ پوری دنیا کو شہادت دو, پوری دنیا کو شہادت دو. بیکاز شیطان اللہ کی قسم تھکائے گا آپ کو. جیسے ہی آپ نے یہ کام شروع کرنا ہے سب سے پہلے مصیبتیں آئیں گی, تھکن آئے گی, ڈسٹریکشن آئے گی. آپ کو بس وہ مقصد جو ہے نا وہ آپ کا ڈسٹر ہے, وہ ڈسٹ کرنی ہے آپ نے, اپنی تجدید کرتے رہنے کے, نہیں کسی وجہ سے ادھر آئے.